لالو فریادی اغا اوریدل داغا دستیک رپورٹ لکھا ٹھیک شا تو فرض کے زخمی ڈس بائنی لگی دی پہ کوتک چا والی پہ چال چاکو بائنی لگی دی لی اور داغی تا تایو نشے کولے میڈیکل افسر تا ریفر کول مورن تا دخلی ڈیوٹو کی جانا کنا دری والا موران تولو موران تا بدا میسیج زمور سوے چخپلی ڈیوٹی بدا سکے ریپورٹ راگ دل ریپورٹ اغسطل ایف آئی آر کے بعد اس قسم ڈیلے نہ رہا دین علاوہ ایس ایچ اوز محرران اور کم تاسو کے سپاہیان پر فیلڈ کی دکھا دا مونگا چھ تاسو بانے سختی کو تاسو لما سمرہ انعامات کر کر پر دیوانی ہوں یاش کی سمرہ انعامات میں ہوگا 132,000 روپے تاسو کے ماں تقسیم کریں دا ہولے دا دیر پارا دس تاسو پیسی پر تاسو بانے دلہ گوما کچھ تاسو خخ کارے تاسو پر ڈیوٹے بانے اڈالے جو دا سی جم گٹا جو لکے ادھرے گئے کنا تو سوک دل نرالا خودے نہیں کیو فائر ہو کر تاسو دری والا با سلور والا سمرہ گڑے تاسو بنا نقصان ہے کل تاسو طریقے سر الاڑے فاصلہ کی الاڑے اور الرٹ الاڑے پتا سو مانے لس کے سانوں نے شرا دی رکشا کا سمخ کی خرید کی کرے گروہ پولیس گڈ ڈیوٹی کرے گا ہر جگہ کی چپ شکست میں پڑ گئی وہ سالان لگ دیر بدل لی یا لڑے دفتر سے ریزن دے اس طرح آگا دے منگ دفتر پرش ریزن دے ماں تو کچھ زمان دارے تکالی کم دے دے غواری دے لازے دری چائے سے بہت دری آپشن دے دو آخنا لما ٹیفیٹ وقت لما فلان کے تانا کو خدا لما فلان کے چک پوس وقت اگر دری والو چھے بزر کوشش کو مچ یوک زدے ایڈجاست کار چاہوے چھے جاست جہل مسئلہ ہے سب کل ملگور کدا اور سائے دے زلے ہر سپائی تو زبارہ میسی جو رسائے اسے مسئلہ سے تکلیفی مالے رہا دی سب بانگر ہم زی پی جانا بانگر نہ پرے سب بانی گر دیگا آگا یوزے پر سنفت دیگی بس یا ڈاکٹر کی پناہ بس دیگا تاسو فیلڈ والے زمان ٹاپ رائے دیگا پر فیلڈ کے سوک دیگا سر دیگا ٹھیک شا آگی زو مل گرے ہوا خوف مل گرے ہوا اور زو اثر بہر تکلیف کی اثر ہے تاسو مونگ ریوارڈ ہم نرکی سزاگان زو پہر کے نیمہ خواب سے لیے بس اللہ وقتوں کہ آگا پسنگ تو بائن پوئی گی پر خبریں پوئی گی پر آہرا سر آجی ناو گیا ڈیسمیس دا خط فکار کرے انشاءاللہ انعامات بارے خراب کار کرے جو پر یوں خراب قصہ سمال کرے ہیں محصول آگانے پاس ننگیالی دبتن منگ تریالی دبتن منگیو شاند دیوتن کھائی ہے جو قسم وہ قسم نبھائیں گے کوئی بھی وار ہو سینے پہ کھائیں گے بس ہے یہی التجا دینا ہمیں دعا کہلائے ہم اس ملک کے وطن کے جیالے ہم رکھوالے تمہارے رکھوالے ہیں ہم رکھوالے